درشو پر اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارک علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید رب اشرح لی صدری و یسر لی امری و حلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. بس اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے اپنی دین کی فکر کے لیے اللہ نے ہمیں یہاں جمع کیا ہے اور اللہ کی یاد میں یہاں پر جمع ہوئے ہیں ہم. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انسان وہی ہے, انسان اسی کو کہتے ہیں کہ جو اپنی معاملات کو صحیح کرے, یعنی کہ اپنی زندگی جس طرح اللہ نے حکم دیا ہے اپنی زندگی اللہ کے حکم کے مطابق گزارے اور جو ہے دوسروں کو بھی فکر کریں. انسان وہی ہے اور اللہ نے انسان کو پیدا بھی اس لیے کیا ہے کہ میری اطاعت کرو. جب انسان کو اللہ رب العالمین نے عالم ارواح میں رکھا تھا تو انسان کو یہی کہا کہ یا اللہ ہم تیری اطاعت کریں گے, تیرے حکم پہ چلیں گے, تیری فرما برداری پہ چلیں گے اور تیرے حکم مان کے چلیں گے. جب اس دنیا میں آیا تو انسان یہ چیز کو بھول گیا, اور انسان وہی ہے جو اس چیز کو یاد رکھے اور اپنے معاملات کو اللہ سے درست کرے اور اپنے معاملات کو اللہ کی طرف متوجہ کرے, اپنے حالات کو درست کرے. جانور کا کام کیا ہے؟ اسے صبح اٹھنا ہے اور اپنے شکار کو ڈھونڈنا ہے اور اپنے بچوں کی حفاظت کرنی ہے, بچوں کو شکار کرانا سکھانا ہے اور اسی طرح اس کو مر جانا ہے. لیکن انسان جو ہے پیدا اس لیے نہیں ہوا, اللہ رب العالمین نے ایک مقصد دے کے ہمیں بھیجا ہے, ایسے نہیں بھیجا ہے. اگر ایسے ہی ہمیں بھیجنا ہوتا اور ایسے ہی ہم نے رہنا ہے تو ہمیں اشرف المخلوقات اللہ نے کیوں فرمایا؟ ہے جی, اللہ نے اشرف المخلوقات اسی لیے فرمایا کہ تم اپنے آپ کو تو صحیح راستے پہ چلاتے ہو, دوسروں کو بھی فکر کرتے ہو. یعنی کہ ہم نے اپنے معاملات تو صحیح کرنا ہے, اللہ تعلق اللہ کو جوڑنا ہے اور ساتھ میں اپنے دوسرے بھائیوں کی فکر کرنی ہے. اگر ہمارا ہی مقصد یہ ہوتا کہ کھانا پینا اور اولاد پیدا کرنا اور اس کو بزنس سکھانا پھر مر جانا تو انسان اشرف المخلوقات نہیں ہوتا. تو اسی لیے اللہ رب العالمین نے اشرف المخلوقات بنایا کہ ہم اپنی بھی اصلاح کریں, اللہ کے حکم پہ اس کی اطاعت پہ چلیں اور دوسرے کی بھی فکر کریں. اور فکر کیسا؟ فکر کیسا کہ یا اللہ میرے معاملات کو صحیح کر دے اور ساتھ میں دوسرے مسلمان بھائی کی فکر کریں. اگر کسی کا بچہ گم جائے, اللہ نہ کرے کسی کا بچہ گم جاتا ہے, تو کوئی سامنے والا شخص اس کو ڈھونڈ کے دیتا ہے تو سب سے پہلے جو باپ ہے نا اس بچے کے گلے نہیں لگے گا, ڈھونڈ کے لے آنے والے کے گلے لگے گا کہ تمہاری وجہ سے آج میرا بچہ بچ گیا, ہاں جی, اور میرا بچہ مجھے مل گیا. تو اسی طرح جو ہے جب کوئی کھوئے ہوئے بندے کو, بھٹکے ہوئے بندے کو اللہ سے آپ جوڑیں گے, ہاں جی, اللہ تعالیٰ کی طرف اس کو لے کے جائیں گے, دین کی بات اس کو سمجھائیں گے, تو اللہ اس سے پہلے آپ کو اجر عطا فرمائیں گے. وہ جب تک نماز پڑھے گا اس کا اجر اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائیں گے, وہ جب تک عبادت کرے گا اس کا اجر اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائیں گے. مقصد یہی ہے جوڑ کا. میں مختصر بات کرنا چاہ رہا ہوں, وقت نہیں ہے زیادہ ہمارے پاس, مختصر بات سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ اللہ نے ہمیں پیدا کیوں کیا ہے اور ہم کس چیز میں لگ گئے اور اللہ تعالیٰ نے کس مقصد سے ہمیں پیدا کیا ہے. آج مسلمان مقصد سے ہٹ گیا تو اس لیے پریشان ہے, آج مسلمان اللہ کو بھول گیا اس لیے پریشان ہے. ہم اللہ تعالیٰ کہتا ہے لَتَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَتِ اللَّهِ, بندے میرے مایوس, میرے مجھ سے مایوس مت ہونا, پریشان مت ہونا, گمراہی کی طرف مت جانا, میں ہوں, میری طرف دیکھو, میں ہوں, مجھ سے مانگو,
میں دینے والا ہوں، مجھ سے مانگو، ہم پریشان حال کیا کریں، کہاں جائیں، در در بھٹکتے ہیں، در در جگہوں پہ جاتے ہیں، کبھی اس رب کی طرف دھیان نہیں آتا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، جو چاہیے اللہ سے مانگو، ٹوپی چاہیے اللہ سے مانگو، جوتے کا چشمہ ٹوٹ جائے اللہ کو کہو۔ آج ہم اللہ کو بھول گئے، اسی لیے در در پریشان حال ہیں، اسی لیے مسلمانوں کا یہ حال ہے کہ سننے اور سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو گئی ہے، سوچنے کی صلاحیت ختم ہو گئی ہے، اللہ کی محبت، اور کبھی دھیان نہیں آتا کہ یار ہم کیوں پریشان ہوتے ہیں، میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ یہ چیز ہمارے دل سے نکل گئی ہے، اللہ کی طرف دھیان دل سے نکل گیا ہے۔ پہلے کوئی پریشانی آتی ہے، جب کوئی پریشانی آئی ہم نے دوسرا راستہ ڈھونڈا، کسی دوست کو فون کیا، کسی اور طرف، فلاں جگہ جاؤں، فلاں جگہ جاؤں، فلاں سے مدد مانگوں، فلاں جگہ جا کے سجدہ کروں۔ تو کیوں ہم نے سب سے پہلے یہ نہیں سوچا پہلے اللہ کی طرف رجوع اللہ تو کروں، سب سے پہلے دو رکعت نفل نماز پڑھیں، سب سے پہلے دو رکعت نفل نماز پڑھیں، یا اللہ ہر پریشانی تیرے طرف سے آتی ہے، ہر مشکل امتحان تیرے طرف سے آتا ہے، یا اللہ اسی کو دور فرما دیں، یا اللہ اس کو دور فرما دیں۔ کیسے؟ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے غیب سے اسباب بنائیں گے، آپ کسی کے پاس جا کے کہیں کہ حضرت میری پریشانی کو دور کر دیں، دور کر دیں، اس کے دل میں بات نہیں آئے گی، دس چکرے لگائے گا، اچھا ابھی آج نہیں، کل، کل نہیں، پرسوں۔ یہی چیز اللہ تعالیٰ سے مانگ کے جائیں گے کہ اللہ میں تیرے فلاں بندے کے پاس جا رہا ہوں، تو اس کے دل میں بات ڈال دے، میری مدد فرما دے، تو اللہ رب العالمین اس کے دل میں ڈال دیں گے۔ کیا ڈال دیں گے؟ اس کے دل میں اللہ رحم ڈال دیں گے، آپ کے لیے شفقت ڈال دیں گے، ایسا ہوگا کہ وہ آپ کے انتظار کر رہا ہوگا، بھائی آؤ تمہارے مسئلے میں حل کروں۔ تو مانگنا پہلے اللہ سے ہے، تعلق اللہ سے جوڑنی ہے، اللہ سے تعلق کو جوڑنا ہے، اور نبی کی سنت پہ چلنا ہے۔ تو اگر ہم نبی کی سنت پہ چلیں گے، اللہ سے تعلق کو جوڑ کے رکھیں گے، تو اللہ رب العالمین جو ہے ہمارے حالات زندگی کو بدل دیں گے، اللہ بیماری سے شفا عطا فرما دیں گے۔ ایک بندہ رو رہا ہے، پریشان حال ہے، فرشتے کہتے ہیں یا اللہ کتنا پریشان حال ہے، ہاں جی کتنی تکلیف میں ہے، اللہ کہتا ابھی اس کو، ابھی اس کی پریشانی دور کروں گا، مجھے بھول جائے گا، دوسری طرف چلا جائے گا۔ وہی ہوتا ہے، ہاں جی زمین کہتا ہے کہ یا اللہ اس سے فلاں فلاں گناہ کیا ہے، یا اللہ اس نے ابھی زنا کر کے آیا ہے، یا اللہ اس نے ابھی جھوٹ بولا ہے، یا اللہ اس نے فلاں کے مال کو کھا لیا ہے، یا اللہ اس نے اس طرح ظلم کیا ہے، تو حکم دے یا اللہ اس کو میں زمین میں غرق کر دوں، میں کھل جاؤں، اس کو اندر لے لوں۔ اللہ تعالیٰ کی شفقت اور رحم کہ ابھی شاید یہ توبہ کر لے، رک جا، ابھی شاید یہ توبہ کر لے، ابھی مجھ سے معافی مانگ لے۔ معافی کا دروازہ جب تک کھلا ہے، جب سکرات کا وقت نہیں آتا، جب سکرات کا وقت آ جائے گا، اسرائیل علیہ السلام سامنے کھڑے ہو جائیں گے، تب معافی کا دروازہ بند ہو گیا، زبان پہ لکوہ پڑ جائے گا، زبان سب کچھ کہہ نہیں سکیں گے کہ یا اللہ تو مجھے معاف کر دے، ہاتھ ہلا نہیں سکیں گے کہ یا اللہ تو مجھے معاف کر دے۔ مرنے کے بعد عذاب کی زندگی، اتنا غم، اتنا غم، آدمی آنسوؤں سے روئے گا، آنسو ختم ہو جائیں گے، پھر انسان کے پیپ نکلنا شروع ہوگا، خون نکلنا شروع ہوگا، خون سے روئے گا۔ جب غم میں آئے گا تو انگلی چباتے ہیں، غم میں آئے گا وہ پورا ہاتھ چبا جائے گا، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ تمہارے لیے خوشخبری ہے، تو سمجھے گا بندہ کہ اللہ نے مجھے معاف کر دیا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت کی بارش ہو گئی ہے، میرے آنسوؤں کو دیکھ کے اللہ تعالیٰ نے مجھے معاف کر دیا، میرے غم کو دیکھ کے اللہ تعالیٰ نے مجھے معاف کر دیا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہ تم ابھی ہمیشہ ہمیشہ یہاں رہو گے، والمشرکین فی نار جہنم اولئک الشر البریا، تم اب ہمیشہ ہمیشہ یہاں جلو گے، ہمیشہ ہمیشہ یہاں تم تکلیف میں رہو گے، ہمیشہ ہمیشہ یہاں سڑتے رہو گے۔ تو کتنا بڑا درد ہے، کتنی بڑی تکلیف ہے آخرت کی، کتنا بڑا سوگناک وقت ہے۔ اب ہم نہیں سمجھیں، دنیا میں بھی پریشانی، آخرت میں پریشانی۔ تو اب یہاں اگر ہم اپنے معاملات صحیح کر دیے،
اللہ رب العالمین سے جب انسان اللہ سے تعلق کو جوڑتا ہے، اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے، تو اس کو بڑی بڑی پریشانی میں بھی اس کو پریشانی نہیں لگتی، بڑی بڑی پریشانی بھی اس کو آسان لگتی ہے۔ مثال ایسے سمجھیں کہ ایک شخص ہے طوفان آ رہا ہے اور وہ جو ہے باہر گھوم رہا ہے، باہر گھومنے کے بعد جو ہے وہ طوفان، اس طوفان کے زد میں وہ آ گیا، اس کے آنکھ میں مٹی جا رہی ہے، ناک میں جا رہی ہے، بڑا پریشان ہو گیا بیچارہ۔ اور ایسے ہی ایک طوفان ہے جو ایک بندہ ایک کمرے میں بیٹھا ہوا ہے، شیشے کے کمرے میں، اور طوفان آ گیا، وہ طوفان کو دیکھ رہا ہے، سب کچھ کر رہا ہے، لیکن وہ شیشے کے کمرے میں ہے، طوفان اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ تو جب انسان دین میں آ جاتا ہے، اللہ کی طرف محبت اس کی، اللہ کی طرف جو ہے رضا الہی کی طرف آ جاتا ہے، تو اللہ رب العالمین اس کے ساتھ ایسے معاملات کرتے ہیں، بڑی بڑی پریشانی اس کے لیے کچھ نہیں ہوتا، بڑی بڑی تکلیف اس کے لیے کچھ نہیں ہوتا۔ تو مقصد یہ ہے کہ ہم نے اللہ کی طرف اپنے دل کو متوجہ کرنا ہے اور اپنے معاملات کو صحیح کرنا ہے۔ جب تک معاملات صحیح نہیں ہوگا، نہ ہمارے دعائیں قبول ہوگی، نہ ہمارے حالات بدلیں گے۔ کوئی کہہ دے کہ لاکھوں روپے ہم نے کما لیا، کروڑوں روپیہ ہم نے کما لیا، میں سب سے سکون والا آدمی ہوں، نہیں ملے گا سکون۔ جب تک وہ دل میں اللہ اللہ کو نہیں پکارے گا، اللہ کی صدا کو بلند نہیں کرے گا، اس کو سکون نہیں ملے گا، اس کو چین اور قرار نہیں آئے گا۔ ایک بات۔ دوسری بات کیا ہے؟ ہم نے اپنے معاملات کو اللہ کے سپرد کرنا ہے، اپنے حالات کو اللہ کے سپرد کرنا ہے، ٹھیک ہے جی، اور اللہ کی طرف دھیان کو اللہ کی طرف کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے، اللہ مجھے سن رہا ہے، اللہ میرے ہر معاملات کو دیکھ رہا ہے، تو بات بدلنی شروع ہو جائے گی انشاءاللہ۔ آپ کے دل کی کیفیات اللہ بدلنا شروع کر دیں گے۔ آج دل میں عجیب کیفیت ہے، سکون نہیں ہے، ہر دل پریشان ہے جی، ہر دل میں اگر پیسہ ہے تو بھی سکون نہیں ہے، کوئی چیز مل گئی تو بھی سکون نہیں ہے، مزہ نہیں ہے۔ جب انسان اللہ کے ذکر کی طرف جاتا ہے، اللہ کی عبادت کی طرف جاتا ہے اور اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، تو اس کے دل میں قلب میں الگ کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، اسی کو کہتے ہیں کیفیات، ہے جی، اسی کو کہتے ہیں کیفیات۔ دو ضعیف لوگ تھے، اب اللہ کی طرف جانے کا کیا راستہ ہے؟ پہلے یہ سمجھاؤں، اللہ کی طرف جانے کا راستہ یہی ہے کہ آپ نے اپنے اوپر سب سے پہلے اپنے دھیان کو اللہ کے اوپر لے کے جانا ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں، اللہ میرے ساتھ ہیں، اللہ ہر معاملات میں میرے ساتھ ہیں۔ ایک بات یہ ہوگی، دوسرے نماز اور عبادات وہ تو آپ نے لازمن کرنی ہے، نماز اور عبادات کو نہیں چھوڑنا، ٹھیک ہے نا۔ دوسرے، آپ کی ذات سے کسی مسلمان کو نقصان نہ پہنچے، آپ نے کوشش کرنا ہے کہ اللہ میں اگر نماز پڑھتا ہوں، میرے دوسرے مسلمان بھائی کی بھی فکر کریں، اس فکر کے اندر اللہ اتنی برکت ادا فرمائیں گے، اتنی برکت ادا فرمائیں گے، اللہ آپ کے نمازوں کو بہترین کر دیں گے۔ جب کوئی شخص دوسروں کی فکر کرے گا، دوسروں کی طرف توجہ دے گا، اس کی اصلاح کے لیے کوشش کرے گا، تو کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ بھٹک جائے؟ نہیں بھٹک سکتا، اللہ کی دست رحمت کی چادر اس پہ آ جاتی ہے۔ ایک چیز یہ ہو گئی، دوسری ہر وقت اللہ کا ذکر کرنا ہے، کثرت سے اللہ کا ذکر کرنا ہے۔ اور دیکھیں، ایک چیز بتاؤں، اللہ نے ہمیشہ کہا ہے کثرت سے میرے مجھے یاد کرو، کثرت سے میرے ذکر کرو۔ اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کو فرمایا کہ موسیٰ، میں چاہتا ہوں تھوڑے دن تمہارے ساتھ تمہارے گھر پہ رہوں۔ اب موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ سنا کہ میں چاہتا ہوں میں تمہارے ساتھ رہوں گھر میں، تو وہ غش میں آ گئے، محبت کرتے تھے اللہ سے، غشی میں آ گئے، بےہوش ہو گئے، گر پڑے۔ جب ان کو ہوش آیا تو کہا، یا اللہ آپ میرے ساتھ میرے گھر میں کیسے رہ سکتے ہیں، میرے ساتھ میرے گھر میں، آپ تو اللہ ہے، میرے ساتھ میرے گھر میں کیسے رہ سکتے ہیں؟ بولا، موسیٰ تو جب تک ذکر کرے گا میں تیرے ساتھ تیرے گھر میں ہوں۔
یعنی کیا مطلب اس کا کہ جب اللہ کا ذکر کرتا ہے بندہ، ہاں جی، اللہ کا حمد و ثنا بیان کرتا ہے، تو وہ اللہ کے ساتھ ہوتا ہے، اللہ کے قریب ہوتا ہے، کتنا افضلیت ہے۔ ایک دفعہ جو ہے رابعہ بصری سو گئیں، تھکی ہوئی تھی، اللہ کی عبادت کرتے کرتے سو گئیں، ایک چور آیا، چور نے جو ہے نا آ کے کیا کیا، کچھ تو ملا نہیں بزرگ کے گھر پہ، کیا ہوگا اللہ والوں کے گھر پہ، تو ایک چادر تھا بڑا، وہ لے کے جانے لگا، وہ لے کے جانے لگا تو اس کو چکر آنا شروع ہو گیا، آنکھوں میں اندھیرے آ گئے، اس نے کیا کیا، وہی چادر پھینکا، بھاگا، تو غیب سے آواز آئی کہ ایک جو ہے نا دوست سو رہا تھا، دوسرا دوست کیسے سو سکتا ہے، ہاں جی میرا دوست سو رہا ہے تو میں بھی سو گیا ہوں کیا، میں تو جاگ رہا ہوں۔ یعنی کہ جب انسان اللہ سے محبت کرتا ہے تو اللہ اس کی اس طریقے سے حفاظت فرماتے ہیں۔ ایک عورت تھی، وہ اللہ والی تھی، کچھ عرصے کے لیے اپنے کسی رشتہ دار کے گھر گئی، تین چار مہینے کے بعد آئی تو جو ہے دیکھا اس کا گھر کہاں ہے، گھر نظر نہیں آیا، بادشاہ کو کہا کہ بھائی یہاں، بادشاہ کے سپاہی دوں کو کہا یہاں تو میرا گھر تھا، یہ کہاں چلا گیا، تو بولا کہ بھائی تین چار مہینے تو آپ تھے نہیں، بادشاہ نے تو آپ کو ڈھونڈوایا، آپ ملی نہیں، تو آپ کے گھر توڑ کے، آپ کا گھر توڑ کے انہوں نے محل کے حصے میں دے ڈال دیا۔ اس نے ہاتھ اٹھایا، بولا یا اللہ میں تو چلے گئی تو موجود تھا، اس نے محل کیسے بنا لیا، اس کا یہ پکار تھا اور محل کا جتنا حصہ اس کا گھر کا جھوپڑی کا تھا اتنا حصہ محل کا ٹوٹ گیا۔ یعنی کہ اللہ کو اگر آپ پکاریں گے، جو ذکر کریں گے، اللہ کی عبادت کریں گے، تو اللہ آپ کے زبان، کہتا نا جو میری مجھے یاد کرے گا میں اس کی زبان بن جاؤں گا، آنکھ بن جاؤں۔ مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ کہ اللہ رب العالمین اس کے اندر رس بس جائیں گے اور اس کو کوئی پرواہ نہیں ہوگی دنیا کی، اگر پریشانی آئے گی تو کوئی پرواہ نہیں، دکھ آئے گا کوئی پرواہ نہیں، اس کا دھیان اللہ کی طرف ہوگا، اس کی سوچ اللہ کے ذات کی طرف ہوگی، اور جو ہے اس کا دھیان اللہ کی طرف، اس کی سوچ اللہ کی طرف، تو اس کو کوئی پریشان کر سکتا بھائی؟ کوئی پریشانی اس کو آ سکتی ہے؟ نہیں آ سکتی، نہیں آ سکتی۔ پھر جنت آسان ہو جائے گا، جہنم سے اس کو جہنم کی راستے پہ نہیں چلے گا، اس سے بچنے کی پوری کوشش کرے گا۔ اب مختصر وقت ہے تو میں آپ کو اتنا بتاؤں کہ ذکر میں بعض لوگ کہتے ہیں کہ ذکر ہم کرتے ہیں یا نماز پڑھتے ہیں اس میں ذائقہ کیوں نہیں آتا، دھیان نہیں لگتا، ذائقہ نہیں آتا، یا تھوڑی دیر ذکر کیا بولتے سر پہ بوجھ آ جاتا ہے، عجیب سے محسوس ہوتے ہیں، گھبراہٹ ہو جاتی، کہتے بعض کہتے ہیں کہ یہ ہو جائے گا، دماغ خراب ہو جائے گا، نہیں پڑھو، اللہ کے نام سے کوئی دماغ خراب نہیں ہوتا، خراب دماغ درست ہو سکتے ہیں اور دماغ خراب نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے جی۔ ترتیب یہ ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ میرے ذکر میں اللہ تاثیر پیدا کر دے، ذکر کے اندر دھیان پیدا ہو جائے، اللہ کی محبت پیدا ہو جائے اور مجھے مزہ آنے لگے، تو کوشش کرنی جس زبان سے آپ نے ذکر کرنا ہے اس زبان سے آپ نے گالی نہیں دینی کسی کو، کسی کو گالی نہیں دینی، اگر آپ نے گالی دی تو اس کا اثر جتنا آپ نے ذکر کیا وہ جو کیفیات آپ کی بنی اس کا اثر آپ کا ختم ہو گیا۔ دوسرا یہ کہ آپ نے اس زبان سے غیبت نہیں کرنی، اللہ کا نبی نے فرمایا الغیبت اتدرون ما الغیبت، تمہیں پتہ ہے، صحابہ کو کہا کہ تمہیں پتہ ہے غیبت کیا ہے، صحابہ نے کہا اللہ کے رسول، اللہ کو بہتر پتہ، بولے الغیبت اشد من الزنا، غیبت زنا سے بھی سخت ہے، زنا سے بھی سخت ہے، اور زنا جب انسان کرتا ہے تو زمین خون کے آنسر ہوتا ہے اور آسمان خون کے آنسر ہوتا ہے، اتنا بڑا گناہ ہے۔ دو عورتیں روزہ رکھی ہوئی تھی، ان کی طبیعت بہت خراب ہو گئی اور جو ہے جان نکلنے لگی، کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، یا رسول اللہ یہ دو عورتوں کی حالت بہت خراب ہے، تو مر جائیں گی، کیا کریں؟ تو اللہ کے نبی نے دو کٹورے دیے، بولے ان سے کیا کراؤ، الٹی کراؤ ان سے، تو وہ لوگ لے جا کے انہوں سے الٹی کروائی تو تازہ تازہ گوشت نکلا، بولے انہوں نے غیبت کی ہے، انہوں نے غیبت کی ہے۔ تو غیبت سے اپنے زبان کو پاک رکھنا ہے تو آپ کو ذکر میں لطف آئے گا، ٹھیک ہے جی۔ دوسری، بد نظری نہیں کرنی،
اپنی نظر کی حفاظت کرنی ہے، اپنی نظر کی حفاظت کرنی ہے، کسی نامحرم کو آپ نے نظر اٹھا کے نہیں دیکھنا، تو اللہ رب العالمین جو ہے آپ کے دل کی کیفیات کو بدل دیں گے۔ یہ بد نظری بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے، انسان کو پتہ نہیں کس جگہ پہ لے جاتا ہے۔ تو بد نظری آپ نے نہیں کرنی، ٹھیک ہے۔ دوسرا، آپ نے جب پیشاب کرنا ہے تو کوشش کرنا ہے اس کی چھینٹیں آپ کے اوپر نہ آئیں، طہارت پاک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تیسری اور باتیں یہ ہیں کہ آپ جب انسان ذکر کرتا ہے تو کوشش کرے وہ جو تھوک ہے نا غلاظت میں نہ پھینکے، یعنی کہ ذاکرین جو ہے ذکر کرنے والے کا تھوک بھی پاک ہے، کوشش کرے وہ تھوک جو ہے کوئی پاک سب جگہ پر پھینکے۔ جب ان چیزوں پہ آپ عمل کریں گے، جھوٹ نہیں بولیں گے، غیبت نہیں کریں گے، نظر کی حفاظت کریں گے، دماغ کو صاف رکھیں گے، ہاں جی، اور جو ہے دل میں وسوسات آئیں گے، شیطان وسوسات تو ڈالے گا، جب انسان اس سے کٹتا ہے اور بچتا ہے، ایک ایسا وقت اللہ رب العالمین لے آتے ہیں کہ پھر اس کو اچھے وسوسات آنے شروع ہو جاتے ہیں، یعنی کہ اچھے وسوسات سے مراد کے اس کو اچھی اچھی باتیں آنے شروع ہو جاتی ہیں، اللہ کی طرف سے ایسے معاملات ہوتے ہیں، وہ لوگوں کی فکر کرنا شروع کر دیتا ہے، اور نئی نئی چیزیں آ رہی ہیں، میں یہ عبادت کر لوں، یہ علم سیکھ لوں، یہ ذکر کر لوں، یہ نماز پڑھ لوں، فلاں حدیث سیکھ لوں، تو اس طرح اللہ کیفیت بدلنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور جب نماز پڑھیں تو بزرگان دین نے یہ کہا ہے کہ آپ جب نماز پڑھیں تو آپ نے یہ دھیان کرنا ہے کہ بھائی دائیں طرف جنت ہے، بائیں طرف جہنم ہے، اور پل صراط کے پل میں ہوں میں۔ اگر صحیح طریقے سے میں نماز پڑھا اور اللہ کو راضی کیا تو ٹھیک ہے، اگر غلط کیا تو جہنم میں، ورنہ پل صراط کے پل میں کٹ کے جہنم میں۔ تو اس طرح دھیان کو اللہ کی طرف لگائیں اور اللہ کا ذکر کریں، اللہ رب العالمین آپ کے دل کو کھول دیں گے انشاءاللہ۔ اور اللہ کا جب آپ کے ذکر سے آپ کا دل کھل جائے گا، قلب میں عجیب سا نور اور الگ کیفیات پیدا ہوں گی، پھر ہر عمل کو کرنا آسان ہوگا، ہر عبادت کو کرنا آسان ہوگا۔ آج کہتے ہیں نا کہ صحابہ پوری پوری رات قرآن شریف پڑھتے ہیں، پوری پوری رات قرآن پڑھتے تھے، پوری پوری رات جو ہے نماز میں گزار دیتے تھے۔ آج ہم کہتے ہیں کیسے کر سکتے ہیں، امپاسیبل، کیوں نہیں کر سکتے؟ جس چیز سے محبت ہوگی، جس چیز کی لگن ہوگی، وہ انسان آرام سے کر سکتا ہے۔ پوری پوری رات لوگ موبائل نہیں نکال دیتے، پوری رات صبح تک موبائل چلا رہے ہوتے ہیں، چلاتے نہیں چلاتے، رات نے ارے فجر ہو گئی پتہ ہی نہیں چلا، ارے سات بج گیا بیٹا، نو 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 دس دس بجے لوگ پوری پوری رات، نوجوان تو ماشاء اللہ زیادہ وقت نکال دیتے ہیں موبائلوں پہ، کیوں؟ اس سے لگن ہے، محبت ہے اس چیز سے۔ جب قرآن سے محبت ہوگا، اللہ سے محبت ہوگا، اللہ کے رسول سے محبت ہوگا، تو اسی طرح ہم پوری پوری رات اللہ کی عبادت میں، اللہ کے اطاعت میں، اللہ کے ذکر میں، اللہ کی فکر میں گزار دیں گے۔ تو مقصد یہ ہے کہ بھائی ہم نے اپنے آپ کی اصلاح کرنی ہے، اور جو ہے دوسرے کو بھی اصلاح کا سوچنا ہے، اور اپنے معاملات کو صحیح کرنا ہے۔ دیکھیں یہ سب چیزیں تو حقیقت ہے، اللہ نے فرما دیا، میں کسی کو تکلیف نہیں دیتا۔ ایک پیغمبر کو کہا اللہ تعالیٰ نے، تم اچھے اچھے کھلونے بناؤ، کھلونے کے مٹی کے برتن بناؤ، انہوں نے مٹی کے برتن بنائے، پھر اللہ نے کہا اسے توڑ دو، بولا اسے توڑ دو، کہ یا اللہ توڑ دوں، بولا ہاں توڑ دو، اللہ کا حکم تھا، انہوں نے توڑ دیا۔ جب توڑ دیا تو غم زدہ ہو گئے، دکھ، پریشانی، کیونکہ اپنے ہاتھ سے ایک سال سے چیزیں بنائی، اس کو توڑ دیا۔ تو اللہ نے فرمایا کہ تمہیں دکھ ہو رہا ہے، کہ یا اللہ بہت دکھ ہو رہا ہے۔ تو اللہ نے فرمایا جس انسان کو میں نے اپنے ہاتھ سے بنایا، جس انسان کو میں نے اپنے پیار سے انسان کو بنایا، اس کو سزا دینے میں مجھے کتنا دکھ ہوتا ہوگا۔ یعنی کہ اگر ہم نے سبحان اللہ پڑھا، درود شریف پڑھی، تو ایک درخت جنت میں لگ جاتا ہے، سورہ اخلاص تین دفعہ پڑھا، جنت میں اللہ تعالیٰ محل پیدا کر دیتے ہیں، ایک کسی نے گالی دی تو قبر میں اس نے ایک بچھو پیدا کر لیا اپنے لیے، خطر جتنا۔ تو مقصد یہی ہوا کہ جہنم، جنت اور جہنم ہم خود بنا رہے ہیں، اپنے اعمال سے، اچھے اعمال سے جنت بنا رہے، برے اعمال سے جہنم بنا رہے، ٹھیک ہے۔ جیسا کرے گا ویسا بھرے گا، نام مانے تو کر کے دیکھ،
جنت بھی ہے جہنم بھی ہے، نہ مانے تو مر کے دیکھ، جب انسان مرے گا تو سب پتہ چلے گا۔ تو مقصد یہ ہے کہ ہم نے اپنی بھی اصلاح کرنی ہے، اس جوڑ کا مقصد یہی ہے کہ دوسروں کو بھی اصلاح کرنی ہے، اور اس ذکر کو اور اس عبادات کو پوری دنیا میں، پورے عالم میں پھیلانا ہے، اور ہر جو دل مردہ ہے، جب ضرب لگتا ہے نا دل پہ، تو دل زندہ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ بزرگان دین کہتے ہیں جب انسان ضرب لگاتا ہے، جب انسان ضرب لگانا شروع کرتا ہے، ذکر کرنا شروع کرتا ہے، تو شیطان اس دل سے بھاگ جاتا ہے۔ جب تک وہ ضرب لگا رہا ہے شیطان اس دل میں نہیں آتا، جب مستقل ضرب لگائے گا انسان تو اللہ کے نور جب دل میں آ جائے گا، اور اس کو ہم نے اپنے معمولات میں، اپنے زندگی میں، اپنے روح میں بسا لیا، تو سوچے اللہ کیسے حالات بدلیں گے، کیسے زندگی بدلیں گے۔ تو بھائی اسی کی فکر کرنی ہے، ٹھیک ہے نا، ہم نے جو ہے اپنی بھی فکر کرنی ہے، اور ایسا نہیں کہ ہم نے اپنے لیے کر لیا، ٹھیک ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے جو اپنے لیے پسند کرو اپنے مسلمان بھائی کے لیے بھی وہی چیز پسند کرو، تو اپنی بھی فکر کرنی ہے اور دوسرے بھائیوں کی بھی فکر کرنی۔ فکر کریں گے انشاءاللہ، انشاءاللہ اس ذکر کے عمل کو گھر میں بھی جاری رکھیں گے انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ تو اب سب ساتھی ہیں، قریب قریب آ جائیں، انشاءاللہ ذکر کا عمل شروع ہونے والا ہے۔ اور سب سے درخواست ہے، جب ذکر کریں تو آپ سوچیں آپ کے دائیں کوئی نہیں ہے، آپ کے بائیں کوئی نہیں ہے، آپ کے آگے کوئی نہیں ہے، آپ کے پیچھے کوئی نہیں ہے، صرف اللہ کی ذات ہے اور آپ ہیں، اور کوئی آپ کو نہیں دیکھ رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ جب شیخ مولانا رومی فرماتے ہیں جب انسان ذکر کرتا ہے نا، تو سمجھ لو اللہ کے دروازے کی طرف پہنچ جاتا ہے، اور دروازہ کھٹکھٹانا شروع کر دیتا ہے، کبھی تو کوئی آ کے بولے گا ہاں بتا میرے بندے تیری رضا کیا ہے۔ تو انسان جب ذکر کرتا ہے سمجھ لو اللہ کے در پہ پہنچ گیا، اللہ کا دروازہ کھٹکھٹانا شروع کر دیا۔ تو جب آپ ذکر کریں تو آپ سوچیں آپ کے دائیں کوئی نہیں ہے، آپ کے بائیں کوئی نہیں ہے، آپ کے آگے کوئی نہیں، پیچھے کوئی نہیں، صرف اللہ کی ذات ہے اور آپ ہیں، اور اللہ کو راضی کرنے کی آپ کوشش کر رہے ہیں اپنے ذکر سے، ٹھیک ہے نا جی۔ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بلغ البدر علینا لیس کلل مداعی، صلی اللہ علی صلی اللہ علیہ وسلم، بلغ البدر علینا لیس کلل مداعی، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بلغ البدر علینا لیس کلل مداعی، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الا اللہ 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 الا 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 اللہ اللہ
اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ حق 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 اللہ حق اللہ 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 حق اللہ اللہ حق اللہ حق اللہ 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ اللہ
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله هو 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 الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله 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 دل میں اتر جا اللہ الله الله دل میں اتر جا اللہ الله الله دل میں اتر جا اللہ الله الله دل میں اتر جا الله الله دل میں اتر جا الله الله دل میں اتر جا الله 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 دل میں اتر جا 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 الله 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 الله دل میں اتر جا الله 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 دل میں اتر جا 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 الله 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 دل میں اتر جا الله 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 دل میں اتر جا الله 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 دل میں اتر جا الله
اللہ اللہ دل میں اتر جا اللہ، اللہ اللہ دل میں اتر جا اللہ، اللہ اللہ دل میں اتر جا اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حق اللہ، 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 حق اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا اے اللہ اس دل میں خلوت. ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا اے اللہ اس دل میں ہو گئی. ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا اے اللہ اس دل میں. ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا اے اللہ اس دل میں خلوت ہو گئی. ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا اے اللہ اس دل میں. ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا اے اللہ اس دل میں خلوت ہو گئی. ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا اے اللہ اس دل میں خلوت. ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا اے اللہ اس دل میں خلوت ہو گئی. ہر تمنا دل سے رخصت، اب تو آ جا اے اللہ اس دل میں خلوت ہو گئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الہی میرا دل بدل دے، یا الہی میرا دل بدل دے، الہی میرا دل بدل دے، یا الہی میرا دل بدل دے،
الہی میرا دل بدل دے, یا الہی میرا دل بدل دے, گناہ گاری میں کب تک عمر کاٹوں, گناہ گاری میں کب تک عمر کاٹوں, بدل دے دل کا رستہ دل بدل دے, بدل دے دل کا رستہ دل بدل دے, الہی میرا دل دے, یا الہی میرا دل بدل دے, الہی میرا دل بدل دے, یا الہی میرا دل بدل دے, گناہ گاری میں کب تک عمر کاٹوں, گناہ گاری میں کب تک عمر کاٹوں, بدل دے دل کا رستہ دل بدل دے, بدل دے دل کا رستہ دل بدل دے, الہی میرا دل بدل دے, یا الہی میرا دل بدل دے, الہی میرا دل بدل دے, یا الہی میرا دل بدل دے, گناہ گاری میں کب تک عمر کاٹوں, گناہ گاری میں کب تک عمر کاٹوں, بدل دے دل کا رستہ دل بدل دے, بدل دے دل کا رستہ دل بدل دے, الہی میرا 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 دل بدل دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے کرم سے کافی لوگ ہیں, کافی مجمع ہیں, اب اللہ سے معافی مانگتے ہیں اپنے گناہوں کی اور استغفار کرتے ہیں. یہ استغفار اتنا بڑا ہتھیار ہے کہ انسان کی اللہ تعالیٰ زندگی کو بدل دیتے ہیں اور بڑی بڑی پریشانیاں, بڑی بڑی عذاب اللہ رب العالمین ٹال دیتے ہیں. امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا کہ حضرت کہاں میرے گھر میں پریشانی ہے, تو انہوں نے فرمایا استغفار پڑھو. ایک شخص آیا کہا کہ بارش نہیں ہوتی, انہیں کہا استغفار کرو. ایک آیا انہوں نے کہا تنگ دستی ہے, کہا استغفار پڑھو. تو ایک شخص ساتھ بیٹھے ہوئے تو بولے حضرت اب سب کے لیے استغفار, بولے سب چیزوں کی علاج اللہ نے کہا استغفار ہے. تو اللہ سے معافی مانگتے ہیں اور اپنے گناہوں کی توبہ کرتے ہیں کہ اللہ آج اس محفل میں تجھ سے معافی مانگتے ہیں, آئندہ ہم کوئی گناہ نہیں کریں گے, تیرے کسی حکم کو نہیں توڑیں گے, تیری نافرمانی نہیں کریں گے, اور جو ہم استغفار کریں گے ساتھ میں اللہ کے دوسرے جو نام ہیں ان کی تعریف کی تعریف بھی کریں گے. ایک پیغمبر تھے, ایک شخص نے, ایک بچے نے اس پیغمبر کی تعریف کی, تو اس پیغمبر نے اس بچے کو کوئی اٹھا کے اونچی جگہ پہ رکھ دیا, اس کو رسپیکٹ دے دی, یعنی کہ انہوں نے اپنے گدی بھی بٹھا دیا. تو اللہ تعالی نے فرمایا کہ دیکھ یہ لڑکے نے, بچے نے تیری تعریف کی, تیرا دل کتنا خوش ہو گیا اور تو نے اپنی سیٹ پہ بٹھا دیا. جب میرے بندے منہ میری تعریف کرتے ہیں تو سوچو میرا دل کتنا خوش ہوتا ہوگا. تو ہم اللہ سے معافی مانگیں گے, پھر ہم اللہ کی تعریف کریں گے, تو اللہ رب العالمین اس معافی کو تعریف کے بدلے معاف کر دیں گے اور اللہ ہمارے معاملات کو بہتر کر دیں گے. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیں, اللہ ہم سے راضی ہو جائے, اس سے بڑی نعمت اور کیا چاہیے. Astaghfirullah Rabbi.
أستغفر ربي يا رحمن أستغفر ربي يا ستار
استغفر الله ربي يا ستار، استغفر الله ربي يا غفار، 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 استغفر الله ربي يا عزيز، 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 استغفر الله ربي يا حنان، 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 استغفر الله ربي يا منان، استغفر الله ربي يا منان، استغفر الله ربي يا رزاق، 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 استغفر الله ربي يا قهار، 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 استغفر الله ربي يا جبار، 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 استغفر الله ربي يا غني، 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 استغفر الله ربي يا وهاب، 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 استغفر الله ربي، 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 استغفر الله ربي يا الله، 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 استغفر الله ربي يا الله،
استغفر الله ربي يا الله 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 أستغفر ربي سبحان الله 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 الحمد لله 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 استغفر الله ربي استغفر الله ربي استغفر الله ربي استغفر الله استغفر الله ربي استغفر الله ربي استغفر الله ربي استغفر الله استغفر الله ربي استغفر الله ربي استغفر الله ربي استغفر الله الله اكبر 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 الله اكبر
الله أكبر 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 أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي أستغفر الله أستغفر الله ربي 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 بسم الله الرحمن الرحيم تمام حضرات اپنی زبان کو تالو سے لگا لیں گردن کو دل کی طرف لے کے جائیں اور دائیں طرف سوچیں خانہ کعبہ ہے اور خانہ کعبہ سے جو ایک نور نکل رہا ہے اس سے اس کا دل پر نور ہو رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اپنی زبان کو تالو سے لگا کے رکھیں گردن کو دل کی طرف لے کے جائیں اور تصور کریں کہ اللہ لکھا ہوا ہے اللہ کے نام سے ایک نور نکل رہا ہے اور اس سے آپ کا دل پر نور ہو رہا ہے اور اس کے پر نور ہوتے آپ کے دل سے حسد بغض ریاکاری کینہ غیبت حب دنیا حب مال سب ختم ہو رہا ہے اور آپ کا دل پاک صاف ہو رہا ہے اور اس میں اللہ کا نور اتر رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اب ہم نے محاسبہ کرنا ہے اپنا زبان کو تالو سے لگا کے دل کو گردن کی طرف لے کے جائیں گردن کو دل کی طرف لے کے جائیں اور آنکھیں بند کر کے محاسبہ کرنا ہے کہ پورے دن میں ہم سے کہاں اللہ کے نافرمانی ہو رہی ہے اور کہاں کہاں ہم اللہ کے حکم کو توڑ رہے ہیں اور ہمارے ذات سے کس کو تکلیف پہنچ رہی ہے اس کا ہم نے محاسبہ کرنا ہے اور اللہ سے توبہ کرنی ہے یا اللہ آئندہ تیرے حقوں کو میں ہم نہیں توڑیں گے اور ہماری ذات سے جس مسلمان کو تکلیف پہنچ رہی ہے آئندہ یا اللہ ہم میرے ذات سے اس کو تکلیف نہیں پہنچے گی مکمل پکی توبہ کرنی ہے اور اپنے گناہوں کو یاد کرنا ہے اور اس کی اصلاح کرنی ہے دوان کو تالو سے گردن دل کی طرف
بسم اللہ الرحمن الرحیم، اپنی زبان کو تالو سے لگانا ہے، گردن کو دل کی طرف لے کے جانا ہے، اور دل ہی دل میں اللہ کا ضرب لگانا ہے، زبان سے نہیں لگانا، دل میں ہی اللہ کا ضرب لگانا ہے، زبان کو تالو سے لگانا ہے، گردن کو دل کی طرف، اور اللہ کا ضرب لگانا ہے دل میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اب ہم نے پاس الفاظ کرنا ہے، سانس لیتے وقت اللہ اور باہر نکلتے وقت ہو کا ضرب لگانا ہے، اللہ ہو، سانس لیتے وقت اللہ، باہر کرتے وقت ہو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ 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 اللہ
لا الہ الا ہو اللہ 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 ہو لا الہ الا ہو اللہ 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 ہو لا الہ الا ہو اللہ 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 ہو لا الہ الا ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم اب جو ہے اللہ کا ضرب لگائیں گے جیسے کہ اللہ ہم نے لگایا ایک ضرب لگایا تو ہم نے تصور کرنا ہے کہ اللہ ایک ضرب لگایا اور ہم نے اپنے دل سے حسد کو دور کر دیا اور پھر جو ہے اللہ کر کے ضرب لگائیں گے اللہ کریں گے ہو کر کے ضرب سے اس دل میں سے نفاس کو نکالیں گے اپنے دل سے حسد کو دور کر دیا دوسرے ضرب میں بغض کو دور کر دیا ریاکاری کینہ کو دور کر دیا اللہ کو کہیں گے یا اللہ میں نے اپنے دل سے سب گناہوں کو دور کر دیا سب دنیا کے لالچ حسد بغض ریاکاری کینہ یا اللہ اس میں تیری محبت اتار دے تیرے رسول کی محبت کو اتار دے میں نے تو اپنی طرف سے کوشش کی اپنی رحمت کی چادر مجھ پہ اتار دے اللہ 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم اسی طرح جو ہے ہم اللہ ہو کو کھینچیں گے جب ہو کو کھینچیں گے تو تصور کریں گے کہ ہمارے پیٹھ کے پاس ایک آگ جل رہا ہے اور اس آگ کے اندر حسد بغض ریاکاری کینہ نفرت سب جل کے راکھ ہو رہا ہے حدیث شریف میں آتا ہے پیٹھ کے ذریعے سے مکری آہستہ آہستہ مکری کے طرح شیطان آتا ہے اور دل میں وسوسہ ڈالتا ہے تو ہم یہی تصور کریں گے پیٹھ پہ ایک آگ جل رہا ہے اور وہیں سے شیطان کے سب حربے جل رہے ہیں اور ختم ہو رہا ہے اور دل ہمارا پاک صاف ہو گیا ہے اللہ اللہ اللہ
اللہ اللہ اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انسان جب پریشان ہو جاتا ہے اس نے اللہ کو ناراض کیا ہوا ہوتا ہے، یا اللہ میں نے تجھے ناراض کیا، یا اللہ میں نے اپنوں کے لیے تجھے چھوڑا، آج ان لوگوں نے میرے دل کو توڑا، یا اللہ میں نے دن کو تیرے حکم کو توڑا، رات کو تیرے حکم کو توڑا، تیری نافرمانی کی، جن لوگوں کے لیے یا اللہ میں نے تجھے چھوڑا آج انہوں نے مجھے چھوڑا، یا اللہ میرے دل کے درد کو سننے والا کوئی نہیں، میرے غم کو سمجھنے والا کوئی نہیں، میرے دل کے درد کو سمجھنے والا کوئی نہیں، یا اللہ اس ٹوٹے ہوئے دل سے تجھے پکارتا ہوں اور فریاد کرتا ہوں، تو ہی تو اللہ، تو ہی تو اللہ، تو ہی تو، تو ہی تو اللہ، تو ہی تو اللہ، تو ہی تو، تو ہی تو اللہ، تو ہی تو اللہ، تو ہی تو، تو ہی تو اللہ، تو ہی تو اللہ، تو تو ہی تو اللہ، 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 تو ہی تو، تو ہی تو اللہ، تو ہی تو اللہ، تو ہی تو اللہ، میں کچھ بھی نہیں، میں کچھ بھی نہیں، میں کچھ بھی نہیں، میں کچھ. اسی طرح اللہ کو ناراض کیا ہوا ہوتا ہے، اللہ کے حکم کو میں نے توڑا، یا اللہ میں نے تجھے ناراض کیا، اللہ میں نے تیرے دل کو توڑا، آج ان لوگوں نے میرے دل کو توڑا، یا اللہ جن کے لیے میں نے تجھے چھوڑا ان لوگوں نے آج مجھے چھوڑا، یا اللہ اس ٹوٹے پھوٹے گھر میں آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے یا اللہ تجھ سے فریاد کرتا ہوں، میرے غم کو سمجھ لے یا اللہ، میرے دل کے درد کو سن لے یا اللہ، میرے پریشانی کو دور کر دے یا اللہ، اللہ اللہ اپنے زبان کو تعلق سے لگا لیں، گردن کو دل کی طرف لے جائیں. مراقبہ موت کرتے ہیں، یہ میں جو کہوں گا یہ سمجھ لے یہ میں خود ہوں، میرے ساتھ یہ معاملات ہو رہے ہیں، میں خود ہوں، یہ میرا معاملات ہے، یہ میرے حالات ہیں جو مجھ پہ ہو رہے ہیں. زبان کو تعلق سے لگا لیں، گردن کو دل کی طرف لے کے جائیں اور آنکھیں بند کر کے توجہ کے ساتھ ہم نے مراقبہ موت کرنا ہے. گردن کو دل کی طرف، زبان کو تالو سے لگا کے گردن کو دل کی طرف. اللہ تعالیٰ نے مجھے کیا کیا نعمت عطا کی تھی اور میں اللہ تعالیٰ کے نافرمانی کر رہا تھا، میں نے دن میں اللہ کے حکم کو توڑا، میں نے رات میں اللہ کے حکم کو توڑا، میرے زبان میں بڑی طاقت تھی، میرے بازو میں بڑی طاقت تھی، میرا بڑا نام تھا، لوگ مجھے عزت کرتے تھے، آج میں بیمار ہو گیا ہوں، آج میں بستر پہ پڑ گیا ہوں، میرے ہاتھوں کی طاقت کچھ کام نہیں کر رہی، میرے زبان میں لکوا پڑ گیا ہے، جو میرے ایک فون پہ آ جاتے تھے آج مجھے کوئی پوچھنے والا نہیں، آج مجھے کوئی دیکھنے والا نہیں، آج میں اٹھ کے پانی نہیں پی سکتا، لگتا ہے سقرات کا وقت ہے، وہ سقرات کا وقت ہے،
جس کی کروٹ موت کی کروٹ کئی سالوں تک زبان سے نہیں جاتی، اسرائیل علیہ السلام ہاتھ رکھتے کئی سو رگیں ٹوٹ جاتی ہے، اب مجھے غسل دیا جا رہا ہے، میرے قیمتی لباس اتار دیا گیا اور مجھے ایک کفن میں لپیٹ دیا گیا، صرف ایک کپڑے میں مجھے لپیٹ دیا گیا، اب مجھے قبرستان کی طرف لے کے جا رہے ہیں، میرا گھر یہاں رہ گیا، میری دولت یہاں رہ گئی، میری گاڑیاں میرے جائیداد سب یہاں رہ گئے، میرے پیسے سب یہاں رہ گئے، میرے گھر والے یہاں رہ گئے، تن تنہا قبرستان کی طرف لے کے جا رہے ہیں، اب مجھے ایک اندھیری قبر میں اتار دیا گیا، نرم بستر پہ سونے والا تھا، مٹی پہ لٹا دیا گیا، میرے کمروں میں تو کئی قسم کے لائٹیں اٹھی تھیں، یہاں اندھیرا ہی اندھیرا ہے، اس پہ مجھے ڈال دیا گیا اور منو من مٹی مجھ پہ ڈال دی گئی، سب چھوڑ کے جا رہے ہیں، بھائی چھوڑ کے جا رہے ہیں جو دل پہ قرار تھا، والد صاحب چھوڑ کے جا رہے ہیں جو میرے جو کہتے تھے تو آنکھوں کا نور ہے، دوست چھوڑ کے جا رہے ہیں جن کے ساتھ رات رات بھر ہم نے ہوٹلوں میں وقت گزاری تھی، زندگی ہم نے ضائع کر دی ان دوست وہ دوستوں کے واسطے، وہ دوست چھوڑ کے جا رہے ہیں، اولاد چھوڑ کے جا رہا ہے جس کے لیے نہ میں نے حلال دیکھا نہ حرام دیکھا، نہ دن دیکھا نہ رات دیکھا، سب چھوڑ کے چلے گئے، اب قبر میں میں کیا جواب دوں گا، اللہ تعالیٰ کو میں کیا جواب دوں گا، منکر نکیر کو کیا جواب دوں گا، من ربو کا و من رسولو کا ما دینو کا، اللہ کون ہے مجھے کیا پتا، اللہ کے کبھی حکم پہ عمل نہیں کیا، پانچ وقت نماز کے لیے بلاتے تھے میں کبھی اللہ کے گھر نہیں گیا، رسول کی سنت مجھے اچھی نہیں لگتی تھی، اس کی سنت پہ عمل نہیں کرتا تھا، دین کے بارے میں کچھ سمجھ ہی نہیں، دین پہ کبھی چلے نہیں، زندگی بھر دنیا میں چلے، اب میں کیا جواب دوں، کیا حال ہوگا میرا، فرمایا کہ یار رہے یار رب تو میرا اور میں تیرا یار رہوں، یار رہے یار رب تو میرا اور میں تیرا یار رہوں، مجھ کو فقط ہو تجھ سے محبت خلق سے میں بیزار، ہر دم تیرے ذکر فکر میں مست رہوں شرسار رہوں، ہوش رہے نا اب مجھ کو بس تیرا مگر ہوشیار رہوں، اب تو رہے بس داد میں آخر ورد زباں اے میرے الہ، لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، تیرے سوا معبود حقیقی کوئی نہیں ہے، تیرے سوا معبود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں، تیرے سوا مقصود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں، تیرے سوا معجود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں، اور تیرے سوا محبوب حقیقی تیرے سوا محبوب حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں، اب تو رہے بس تادم ورد زباں اے میرے الہ، لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ
الا اللہ یاد میں تیرے سب کو بھلا دوں یاد میں تیرے سب کو بھلا دوں کوئی نہ مجھ کو یاد رہے کوئی نہ مجھ کو یاد رہے اپنے سب گھر بار لٹا دوں اپنے سب گھر بار غم سے تیرے دل شاد رہے غم سے تیرے دل شاد رہے سب خوشیوں کو آگ لگا دوں سب خوشیوں کو آگ لگا دوں خانہ دل آباد رہے خانہ دل آباد رہے اپنی نظر سے سب کو گرا دوں اپنی نظر سے سب کو گرا دوں تیرا مگر ہوشیار رہوں تیرا مگر ہوشیار رہوں اب تو رہے بس تازم آخر ورد زباں اے میرے الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ لا الہ الا اللہ نفس و شیطان دونوں نے مل کر نفس و شیطان دونوں نے مل کر ہائے کیا ہے مجھ کو تباہ ہائے کیا ہے مجھ کو تباہ نفس و شیطان دونوں کر نفس و شیطان دونوں نے مل کر ہائے کیا ہے مجھ کو تباہ اے میرے مولا میری مدد کر اے میرے مولا میری کر اے میرے مولا میری مدد کر چاہتا ہوں میں تیری پناہ چاہتا ہوں میں تیری پناہ موسیٰ خلق میں کوئی نہیں ہے بدکردار اور ناموسیہ بدکردار اور ناموسیہ تو بھی مگر غفار ہے یا رب تو بھی مگر غفار ہے یا رب بخش دے میرے سارے گناہ بخش دے میرے سارے گناہ اب تو رہے بس تادم میں آخر گرد زباں اے میرے الہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگ یا رحمان یا رحیم یا ستار یا غفار یا اللہ اے اللہ تو تمام جہاں کا مالک ہے تمام جہاں کو چلانے والا تو ہے یا اللہ یا غفار یا ستار یا کریم یا اللہ یا اللہ ہواؤں کا مالک تو ہے سمندر کا مالک تو ہے فضاؤں کا مالک تو ہے یا اللہ یا اللہ ہمارے ٹوٹے پھوٹے ذکر کو اپنے بارگاہ میں قبول فرما لے یا اللہ ہم نے تجھے جان بوجھ کے قصدن کئی دیر تک پکارا ہے یا اللہ تو ان کو بھی جواب دیتا ہے یا اللہ جو بھولے بھٹکے تجھے پکارتا ہے ایک شخص تھا یا اللہ کافر تھا یا اللہ وہ یا سنم پکار رہا تھا اس کو نیند کی حالت میں منہ سے یا سمن نکل گیا تو نے فوراً جواب دیا ہاں میرے بندے بتا کیا چاہیے تو فرشتوں نے کہا یا اللہ اس نے آپ کو نہیں پکارا اس نے غلطی سے نیند سے تجھے پکار لیا تو آپ نے کہا کہ اگر سنم بھی جواب نہ دے سمجھ بھی جواب نہ دے تو کیا فرق ان دونوں میں یا اللہ میں تجھے جان بوجھ کے قصدن تیرے نام کو پکارا یا اللہ یا اللہ تیرے ذات کو ہم یقین کے ساتھ پکارا یا اللہ تیری کبریائی یا اللہ تیری برائی کو مدنظر رکھتے تجھے پکارا یا اللہ تو کتنا بڑا ہے یا اللہ تیری کتنی بڑی شان ہے تو ہم کو پیدا کرنے والا ہے یا اللہ ہم کو روٹی دینے والا یا اللہ ہر سانس پہ سانس دینے والا یا اللہ ایک سانس کے بعد دوسری سانس بھی دینے والا یا اللہ ہمیں اس چیز کا پتہ ہے یا اللہ ہم سب چیزیں سوچتے ہوئے ہم نے یا اللہ ان گنہ گار زمان سے تجھے پکارا یا اللہ ہماری پکار کو قبول فرما لے اللہ ہماری پکاروں کو قبول فرما لے اللہ اس کے اثرات کو ہمارے دلوں میں اتار دے یا اللہ اس کے اثرات کو ہمارے زندگی میں اتار دے یا اللہ آج فیصلہ کر دے یا اللہ ہمارے لیے ہدایت کا فیصلہ کر دے یا اللہ دنیا سے بھٹک گیا ہے یا اللہ چاروں طرف سے بھٹک گیا یا اللہ کوئی راستے کا نہیں پتا کوئی نہیں پتا یا اللہ کدھر کو جا رہا ہے یا اللہ یہ نہیں پتا کیسے مسلمان یا اللہ یہ نہیں پتا ہمارا حال ہونے والا ہمیں یہ نہیں پتا یا اللہ اے اللہ اپنے رحمت کی چادر اللہ ہم پہ بچھا دے اللہ تو ہم کو معاف کر دے اے اللہ اپنے فضل کرم سے معاف کر دے یا اللہ ہمارے دلوں کو بدل یا اللہ ہمارے دلوں کو بدل دے یا اللہ دلوں سے گندگی یا اللہ دلوں سے گندگی کو نکال دے یا اللہ برائیوں کو نکال دے
حسد کو نکال دے, بغض کو, کینا کو, ریاکاری کو, یا اللہ دنیا کی لالچ میں ہم غرق ہو چکے ہیں, اللہ اس دنیا کی لالچ کو ہمارے دلوں سے نکال, یا اللہ ہمارے دماغ سے نکال, یا اللہ تیرا شکر ادا کرنے والا بنا دے, یا اللہ, یا اللہ ہمارے زندگی کو بدل دے, یا اللہ اس کے اثرات پورے عالم میں, اس کے اثرات کو اللہ پورے عالم میں پھیلا دے, یا اللہ اخلاص نہیں ہمارے اندر, یا اللہ اخلاص نہیں ہمارے اندر, یا اللہ اخلاص پیدا کر دے, نبی کی فکر ہمارے دلوں میں اتار دے, رات دن اس امت کے لیے نبی روتے تھے, یا اللہ ہم اتنی نافرمانی کر رہے ہیں, اتنی اس نبی کے دل کو دکھا رہے ہیں, اتنے تیرے حکم کو, یا اللہ ایک سانس کے بعد تو دوسرا سانس دیتا ہے, وہ دوسرے سانس کے بعد ہم گناہ کرتے ہیں, تیرے نافرمانی کرتے ہیں, یا اللہ ہمارے حالاتوں کو بدل دے, یا اللہ زندگی کو بدل دے, یا اللہ زندگی کے طریقے کو بدل دے, یا اللہ تو جیسا چاہتا ہے ایسا بندہ بنا دے, یا اللہ تو جس مقصد کے لیے دنیا میں بھیجا ہے, اللہ مقصد ہمیں یاد کروا دے, اس مقصد پہ چلنے والا بنا دے, اس کے لیے جینے والا بنا دے, اس کے لیے مرنے والا بنا دے, اے مولا کریم تیرے سوا کوئی ہمارے بات کو سننے والا نہیں, یا اللہ ہمارے درد کو کوئی سمجھنے والا نہیں, یا اللہ ہمارے تکلیف کو کوئی دیکھنے والا نہیں, یا اللہ یہ دل کے درد اللہ تو ہی سمجھتا ہے, دل کی حالت کو تو ہی سمجھتا ہے, اے اللہ, اے اللہ ہم تو سے کیا فریاد کرے, یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا, یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا, بس اللہ تو ہم سے راضی ہو جا, اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے, پورے عالم میں اسلام کو پھیلا دے, اے اللہ جہاں جہاں مسلمانوں میں ظلم ہو رہا ہے, یا اللہ تو اپنے رحمت کی چادر دستگیری فرما دے, یا اللہ اپنی دستگیری فرما دے, یا اللہ اس محفل میں جو جو بیٹھے ہیں, یا اللہ سب پریشان ہو رہے ہیں, یا اللہ کوئی کس چیز, یا اللہ کوئی اولاد کے لیے پریشان ہے, کوئی رزق کے لیے پریشان ہے, یا اللہ کوئی کس چیز کے لیے پریشان ہے, یا اللہ بھٹک بھٹک کر آئے ہیں, یا اللہ ان سب کی دلی مراد پوری فرما دے, یا اللہ ہمارے دلوں کو, یا اللہ جو مہر رکھ چکی ہے, اللہ مہر کو ہٹا دے, یا اللہ ان سب کی دعا کو قبول فرما لے, یا اللہ ان سب کی دعا کو قبول فرما لے, یا اللہ, یا اللہ اس محفل میں اللہ ہم نے جو ٹوٹے پھوٹے ذکر کیے, یا اللہ اپنے بارگاہ میں قبول فرما لے, یا اللہ اپنے بارگاہ میں قبول فرما لے, یا اللہ تم سے راضی ہو جا, یا اللہ تم سے ایسے راضی ہو جا کبھی, یا اللہ تم سے ایسے راضی ہو جا, یا اللہ کبھی ناراض نہ ہو, یا اللہ تم سے ایسے راضی ہو جا کبھی ناراض نہ ہو, یا اللہ ہم سے ایسے راضی ہو جا کبھی ناراض نہ ہو, یا اللہ ہمارے گناہوں پہ سزا مت دے, یا اللہ, یا اللہ اگر تو سزا دینے پہ آیا, اللہ تو اگر ناراض ہو گیا, یا اللہ ہمارے شکر جانوروں کی ہو جائے گی, ہماری شکل جانوروں کی ہو جائے گی, خنجیر کی ہو جائے گی, اللہ ہمارے ظاہر بہتر بنا دے, اللہ ہمارے باطن بہتر بنا دے, اللہ ہمارے زندگی کو بدل دے, ہمارے حالات کو بدل دے, یا اللہ جن جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے, اللہ ان سب کی دعاؤں کو قبول فرما لے, ان کے پریشانی کو دور فرما دے, ان کے حالاتوں کو بدل دے, یا اللہ, یا اللہ اس محفل کو, یا اللہ, اور اللہ ہمارے جماعت کو, اللہ پوری دنیا میں پھیلا دے, یا رب العالمین, یا احکم الحاکمین, یا اللہ تیرے نام کو لے کے پھرنے والا, تیرے نام کو لے کے پھرنے والا بنا دے, یا اللہ تیرے نام کو لے کے پھرنے والا بنا دے, جگہ جگہ یا اللہ تیرے بندوں کو ضرب لگانے کے, تیرے نام کو یاد کرنے والا, یا اللہ ہر قلب کے اندر تیرے نام کو زندہ کرنے کے لیے والا بنا دے, یا اللہ ہم سے کام لے لے, اللہ اس کام کے لائق نہیں ہے, تیرے نام کو پکارنے کے لائق نہیں ہے, یا اللہ ہم سے راضی ہو جا, اللہ ہمارا دل صاف کر, اللہ ہمارا ضمیر صاف کر, ہمارے زندگی کو صاف کر دے, یا اللہ گندگی سے, دماغ کو صاف کر دے, اللہ آنکھوں کو صاف کر دے, اللہ اس دل میں اللہ تیری محبت عطا فرما, نبی کی محبت, یا اللہ اولیاء اکرام کی محبت, علماء اکرام کی محبت, دین کی محبت, اللہ, یا اللہ تو ہم سے جو تو سے مانگا اللہ قبول فرما لے, یا اللہ جب بعد میں اللہ اسے بھی قبول فرما لے, فساحل یا الہی اللہ صوبن بحر مسید الابرار الساحل, الہی قلب محجوب ونفسی معیوب واخری مغلوب وہوائی غالب وطوات قلیل والناسیت کثیر فکیف ہی لدی ستار لعیوبی اغفر ذنوبی کلہا یا ستار یا غفار برحمتك یا ارحم الراحمین آمین یا رب العالمین. حافظ عمران بھائی, عابد احمد بھائی, محمد دانش, محمد کیسر, عبدالعلیم, محمد بلال, وقار احمد,
حافظ عمار انصاری صاحب. اس کے علاوہ جن کے اگر نام نہیں لکھے ہوئے وہ بھی آگے آ جائیں. عباس خان بھائی آگے آ جائیں. جن ساتھیوں نے بیعت کرنا ہے وہ آگے آگے آ جائیں. آگے لائیں. اور ہیں یہ لے لیں ماؤ جی. آگے بولا آگے کرنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو جو مریدین بن رہے ہیں ان کو جو جو میں کہوں گا میرے ساتھ آپ نے کلمات کو کہنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یقل له کفوا احد. میں توبہ کرتا ہوں اپنے تمام گناہوں سے اور آئندہ ہر گناہ سے بچنے کی پوری کوشش کروں گا. اور میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پہ چلنے کی پوری کوشش کروں گا. اور میں بیعت کرتا ہوں فخر الدین فخری ان کے خلیفہ رضیع الدین فخری ان کے خلیفہ شیخ محمد فرحات سے. جزاک اللہ. تمام بھائی جو بیعت ہوئے ان کو بہت بہت مبارک ہو. اور تمام ساتھی جو بیعت ہوئے ہیں وہ بلال بھائی سے مل لیں اور اپنا نام وغیرہ لکھوا دیں. سب کا لکھا ہوا ہے لیکن چیک کرا دیں. کوتاو رحمان بھائی بھی ملیں گے, وہ آپ کو ذکر بھی دیں گے مزید اور ساری تفصیلات بھی بتائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. تو جو ساتھی بیعت ہوئے ہیں یہ کر کے جائیے گا, اس کے بغیر رخصت نہیں ہوئے گا. اس کے بعد نماز ہوگی اور نماز جب ہو جائے تو آپ صفوں میں, آپ سے گزارش ہے آپ تشریف رکھیے گا, ہم آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ غلاف کعبہ کی زیارت کرائیں گے صفوں میں, وہ نماز میں بانٹ دیں گے. اور اس کے بعد ان شاء اللہ تعالیٰ خواص کا مشورہ ہے, پھر لنگر ہوگا. جزاک اللہ. الحمد للہ کراچی کی طرح اب حیدرآباد میں بھی جو ہماری ویلفیئر آرگنائزیشن ہے اس کا آغاز کر رہے ہیں اور اس کی ترتیب بھی ہوئی ہے. انشاءاللہ جلد یہاں دفتر بھی کھلے گا. تو جو ساتھی اس میں جڑنا چاہتے ہیں, والنٹیئرلی کام کرنا چاہتے ہیں,
ویلفیئر آرگنائزیشن کے لیے، جس کے پریسیڈنٹ بھی شیخ محمد فرح صاحب ہی ہیں، تو وہ مجھ سے رابطہ کر لیں، ابھی مل لیں مجھ سے، اپنا نام لکھوا دیں، باقی ترتیب ان شاء اللہ تعالیٰ میں ان کو جیسے ملیں گے وہ سمجھا دوں گا. جزاک اللہ.